चलते हैं आपकी निस्बत तीर जितने भी हम पे चलते हैं करम है हुजूर का पर اب ہمیں کیا کوئی گرائے گا ہر سہارا گلے لگائے گا اب ہمیں کیا وہ سمجھتے بولیاں سب کی نہیں بڑھتے جو دیا سب کی وہ سمجھتے اپنی اوقات صرف اتنی ہے کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے Hello.